अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम आपसे एक वरहमतुल्लाहि सवाल है मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हवाले से। मुफ्ती तारिक मसूद। इन्होंने अपनी वीडियो में कहा है कि जिसने जिस्म पर पानी बहा लिया इसे वज़ू करने की ज़रूरत नहीं। क्या जिस्म पर पानी बहाने से मुराद पूरा गुस्ल है या सिर्फ पानी बहाना ही वज़ू कहलाएगा? आप ज़रा इस बात की वजाहत फरमा दें प्लीज़। जज़ाकमुल्लाहु खैरन कसीर। बहुत शुक्रिया इस खूबसूरत सवाल का, और ये बहुत ही अहम तरीन सवाल है। मैं आपको इससे पहले कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब की एक वीडियो है और उसका उन्वान है क्या गुस्ल के बाद वज़ू ज़रूरी है, और कोई अशरफ साहब हैं गालिबन जो कि सऊदी अरब ही से सवाल कर रहे हैं, और सवाल भी उन्होंने जो किया है मुफ्ती तारिक मसूद साहब से मुझे बड़ी हैरत है कि मुफ्ती तारिक मसूद, बल्कि हैरत क्या है, ये अहनाफ का मसला है, इसमें तो हैरत की कोई बात नहीं होनी चाहिए। चलिए आकिल साहब एक लम्हे के लिए। अख्तर अली साहब हैं कोई सऊदी अरब से, उन्होंने ये सवाल किया कि कोई ये कहता है कोई ये कहता है, हम क्या करें? एक आदमी बग़ैर वज़ू के गुस्ल कर लेता है। गुस्ल का मतलब ये है कि वो वज़ू नहीं करता बल्कि अपने पूरे जिस्म पर पानी बहा लेता है। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ये कहते हैं कि चूँकि वज़ू के 4 फ़राइज़ हैं और इन चारों फ़राइज़ में से वो शऊरी तौर पर या गैर शऊरी तौर पर उसके जिस्म के ये 4 आज़ा धुल गए हैं, गीले हो गए हैं, तो गोया उनके नज़दीक ये वज़ू जायज़ है, उसको दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको इस वीडियो के बाद अगली वीडियो में बताऊंगा कि बहुत सारे लोग हैं जो कि गुस्ल करते हैं और वो भी इसी तरह का करते हैं, लेकिन यहाँ बात की जा रही है कि क्या वज़ू बग़ैर नीयत के, एक आदमी गया हम्माम में और वो दाखिल होकर उसने अपने पूरे जिस्म पर पानी डाल लिया है, और कहते हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब कि आप उसको, उसकी वज़ू है और उसको वो चूँकि उसका जिस्म के 4 आज़ा धुल चुके हैं इसलिए वो काफ़ी है। मैं ये समझता हूँ कि यहाँ आपको और इन अख्तर साहब को सऊदी अरब में रह रहे हैं, अल्लाह के बंदे, सऊदी अरब में रहकर आप उन लोगों से दीन के सवाल, अहम तरीन सवाल पूछ रहे हो जो कि अपने मज़हब के मुताबिक आपको जवाब दे रहे हैं। हालांकि कुरान और सुन्नत क्या बताती है? शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़, शेख सालेह अल फौज़ान, इन्होंने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है इन्नमल अअमालु बिन्नियात। वो हदीस इमाम बुखारी ने भी नकल की है और इमाम मुस्लिम ने भी नकल की है, और अहम तरीन हदीस है अहनाफ के नज़दीक भी। अमाल का दारोमदार नीयतों पर होता है, और यही सवाल शेख सुलेमान अल माजिद से किया जा रहा है। उनसे क्या हुआ मैं सुनाता हूँ आपको। वज़ू इबादत की गरज से मखसूस तरीके से मुंह, हाथ, सर और पैरों को पानी से तर करने का नाम वज़ू है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ि वम्सहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। बहुत सारे इंसान हैं जो कि बहुत सारे काम करते हैं लेकिन वो गैर शऊरी तौर पर उनका कस्द नहीं होता, उनकी नीयत नहीं होती उस काम के करने की। तो ऐसी इबादत भी वो कर बैठते हैं और ऐसे काम भी वो कर बैठते हैं जिनका ताल्लुक इबादत से होता है। मिसाल के तौर पर वज़ू है, जब आप मग़सिल तक खड़े होते हैं वाश बेसन पे, आप नीयत नहीं है आपकी, आप हम्माम में गए हैं, नीयत नहीं है आपको नमाज के आप वज़ू कर रहे हैं, बिदून क़स्द आप पानी जिस्म पर डाल लेते हैं, चारों जिस्म के आज़ा
پورا جسم آپ کا گیلا ہو جاتا ہے. آپ وہ نہیں کرتے کہ جیسے کہ وضو پوری نماز جس طریقے سے وہ پوری وضو نماز کے لیے کی جاتی ہے وہ نہیں پڑھتے, وہ نہیں کرتے. هل يعتبر هذا الوضوء جیسے شیخ مفتی طارق مسعود صاحب کے بارے میں اختر صاحب نے سعودی عرب سے پوچھا تو انہوں نے کیا جواب دیا کہ نہیں وہ سب ٹھیک ہے, چلتا ہے, ہمارے مذہب میں تو سب صحیح ہے. یہاں لوگوں کو مفتی طارق مسعود صاحب لوگوں کی نماز ہی خراب کروا رہے ہیں معذرت کے ساتھ اکثر. یہ تو آپ دیکھیں نا, یہاں بنیادی چیز کیا ہے وہ سن لیجئے. یہ بہت اہم سوال ہے جیسے میں نے عرض کیا. اب اگر ایک آدمی کھڑا ہوتا ہے اور وضو کرنے کے لیے واش بیسن پہ جا رہا ہے, اگر اس نے نیت کری ہے اور وہ وضو کے تمام اپنا منہ جسم وغیرہ سب دھو دیتا ہے, اسے اس بات کا اس سے قطع نظر کہ نماز کا وقت داخل ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے, اس نے بغیر نیت کے اپنے جسم کو پانی بہایا ہے. یہ بات ظاہر ہے کہ اس کی وضو کو کاؤنٹ نہیں کیا جائے گا اور وضو ہوئی نہیں ہے. اب یہ لوگ جو نماز پڑھ رہے ہیں نا, اب جب وضو نہیں ہوئی ہے تو نماز کیسے ہو گئی؟ مفتی طارق مسعود صاحب سے پوچھئے. آپ انہوں نے ایک مثال دی ہے کہ آپ طالب علم کو اسکول میں اگر ڈیمو دکھا رہے ہیں کہ میں وضو کر کے دکھا رہا ہوں آپ کو, وضو کر کے دکھانا مقصد ہے, اس وضو کی نیت مقصد نہیں ہے. تو شیخ فرما رہے ہیں یہاں آپ پوری وضو کر کے اس کو دکھا رہے ہیں لیکن وضو کی نیت نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اس نے وضو کر لیا ہے, اس نے وضو کے تمام اعضاء دھوئے ضرور ہیں, اس کے باوجود بھی اس کا وضو نہیں ہوا ہے. یہ اس کے لیے ہے جس میں جو وسوسوں کا شکار نہیں ہے, کیونکہ وسوسوں کے شکار جو ہوتا ہے نا وہ تو بار بار دھوتا رہتا ہے, بیچارہ مریض ہو جاتا ہے. یہاں نیت بہت اہم کام ہر عمل کے لیے کرتی ہے. یہاں تو شیخ فرما رہے ہیں, اسی طریقے سے شیخ سلیمان الخمیس ہیں, ان سے پوچھا گیا, انہوں نے کہا نیت تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے انما الاعمال بالنیات, اگر کوئی نیت نہیں کی ہے اس نے لا بد النیہ. ہاں کہتا ہے نماز اس کی اگر وہ وضو کرنا چاہتا ہے بغیر نیت کے تو وہ کر لے وضو, لیکن وضو اس وضو سے کیا نماز پڑھائے گا؟ نہیں, نماز نہیں ہوگی اس کی. لنفرض أنه جاءني أحد فقال لي أنا لا أعرف. ایک آدمی میرے پاس آتا ہے اور مجھ سے کہتا ہے کہ مجھے وضو سکھا دیجئے, مجھے وضو نہیں آتی. میں اس کو وضو ڈیمونسٹریٹ کرتا ہوں, وضو کر کے سکھاتا ہوں, دکھا کے سکھاتا ہوں. کیا میری وضو ہو گئی؟ نہیں, اس کے لیے بے حد ضروری ہے کہ آپ نیت یہ کریں کہ میں وضو کر رہا ہوں اور اس کے بعد مجھے نماز پڑھنی ہے, یا اس وضو کا جو استعمال میں نے کیا ہے وضو کی نیت ہو. اب آپ کی وضو کی نیت اگر آپ کی نہیں ہے تو پھر آپ نے اپنے جسم کو دھویا ہے, گیلا کیا ہے, اس میں آپ کی نیت وضو کی نہ ہونے کی وجہ سے اس کو شمار نہیں کیا جائے گا. اہل علم کا یہی موقف ہے. اور ان لوگوں کی نمازیں کیا درست ہیں؟ شیخ سلیمان الخمیس فرما رہے ہیں وجاءني الضحى مثلا كأني أتوضأ وإنما جاء في بالي أني أعلمه. میں تو صرف میرے دماغ میں تو اس کو ڈیمونسٹریٹ کرنا, اس کو تعلیم دینا مقصد تھا, وضو کرنا مقصد نہیں تھا. میں نے سارے عمل کیے ہیں لیکن اس میں غسل بھی کر لیا ہے, سب کچھ کر لیا ہے, لیکن یہاں نیت نہیں ہے. تو نیت نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کی وضو نہیں ہے, اور وضو نہیں ہے تو پھر آپ کی گویا کہ نماز ہی قابل قبول نہیں ہے. تو یہ دوستوں بھائیوں اور بہنوں بہت اہم سوال ہے. مفتی طارق مسعود صاحب بہرحال اگر اس طرح کے فتوے دے رہے ہیں اور دیتے ہیں,
ہمیں پتہ ہے ان کے مدارس میں بھی یہی سکھایا جاتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے آپ یہ کہیں کہ انما الاعمال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا بخاری مسلم کی متفق علیہ، ہر عمل کا دار و مدار نیت پر ہے، اور نیت کیا ہے؟ محلها قلب، آپ کے دل کے ارادے کا نام ہے، اور دل کے ارادے کو اس کو زبان سے کہنا ضروری نہیں ہے، بس کہ آپ نیت یہ ہونی چاہیے کہ میں وضو کر رہا ہوں، نماز پڑھوں گا، وضو کرنے کی نیت شرط ہے۔ یہاں دکھانے کی نیت تھی کہ میں اپنے اسٹوڈنٹ کو دکھا رہا ہوں، تو اس کا دکھانا آپ اس دکھاوے کی وضو سے نماز نہیں پڑھ سکتے۔ تو میرے بھائی اگر آپ اسی طرح کی حرکتیں کرتے ہیں تو اپنی نمازوں کو تھوڑا سا صحیح کر لیں، اللہ آپ کو آپ کی نمازوں کو قبول فرمائے۔